محمد وال محمد صلوات، اللهم صل على محمد وال محمد۔ سلسلہ سلام و مناقب کے آخری شاعر جناب نسیم الحسن زیدی صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ تشریف لائیں اور کلام پیش فرمائیں۔ جناب نسیم الحسن زیدی، بر محمد وال محمد صلوات، اللهم صل على محمد وال محمد۔ نعرہ سلوات، اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد۔ قبلہ اجازت، چار مصرے پیش خدمت ہیں۔ یہ میں عزادار ہوں، خامہ میرا مولائی ہے۔ میں عزادار ہوں، خامہ میرا مولائی ہے۔ دل ہے میرا کہ ازل ہی سے تبرائی ہے، دل ہے میرا کہ ازل سے تبرائی ہے۔ اور فکر میری کبھی بیمار نہیں ہو سکتی، فکر میری کبھی بیمار نہیں ہو سکتی۔ صادق آل محمد کی مسیح آئی ہے، صادق آل محمد کی مسیح آئی ہے۔ فکر میری کبھی بیمار نہیں ہو سکتی، فکر میری کبھی بیمار نہیں ہو سکتی۔ صادق آل محمد کی مسیح آئی ہے۔ نعرہ صلوات، ایک اور منقبہ سے تین اشعار پیش خدمت ہیں۔ جو لوگ جانتے ہیں فضیلت امام کی، جو لوگ جانتے ہیں فضیلت امام کی، کرتے ہیں صبح و شام وہ مدحت امام کی، کرتے ہیں صبح و شام وہ مدحت امام کی۔ بس اس لیے ہے اب بھی قیامت رکی ہوئی، بس اس لیے ہے اب بھی قیامت رکی ہوئی۔ حائل ہے درمیان میں غیبت امام کی، حائل ہے درمیان میں غیبت امام کی۔ بس اس لیے ہے اب بھی قیامت رکی ہوئی، حائل ہے درمیان میں غیبت امام کی۔ اور مدح امام کرتے ہیں ہر دم اسی لیے، مدح امام کرتے ہیں ہر دم اسی لیے۔ ذکر امام عصر ہے نصرت امام کی، ذکر امام عصر ہے نصرت امام کی۔ نعرہ صلوات، منقبت کے چار شعر۔ غیبت نشی کو اس لیے حاصل کمال ہے، غیبت نشی کو اس لیے حاصل کمال ہے، غیبت نشی کو اس لیے حاصل کمال ہے۔ یہ اس کا شاہکار ہے، یہ اس کا شاہکار ہے جو لازوال ہے، یہ اس کا شاہکار ہے جو لازوال ہے۔ غیبت نشی کو اس لیے حاصل کمال ہے، یہ اس کا شاہکار ہے جو لازوال ہے۔ اور جس کے لیے ہے اب بھی قیامت رکی ہوئی، جس کے لیے ہے اب بھی قیامت رکی ہوئی۔ مثل ابو تراب وہ ایمان کی ڈھال ہے، مثل ابو تراب وہ ایمان کی ڈھال ہے۔ اور آئے گا جب بھی غیب سے فرزند عسکری، آئے گا جب بھی غیب سے فرزند عسکری۔ منکر کا بچنا اس گھڑی امر محال ہے، منکر کا بچنا اس گھڑی امر محال ہے۔ اور اسلام کا جو ہادی ہے غیبت میں آج بھی، اسلام کا جو ہادی ہے غیبت میں آج بھی، پیش خدا وہ فاطمہ زہرا کا لال ہے، پیش خدا وہ فاطمہ زہرا کا لال ہے۔ اور غیبت میں بھی
جو رکھتا ہے قدرت زمانے پر، غیبت میں بھی جو رکھتا ہے، غیبت میں بھی جو رکھتا ہے قدرت زمانے پر، نائب نبی کا ہے وہ خدا کا جمال ہے، نائب نبی کا ہے وہ خدا کا جمال ہے۔ اور ظلم و ستم کا خاتمہ کب ہوگا یا امام، ظلم و ستم کا خاتمہ کب ہوگا یا امام، ذہنوں میں اٹھ رہا یہی سب کے سوال ہے، ذہنوں میں اٹھ رہا یہی سب کے سوال ہے۔ اور دل مطمئن ہے اس لیے اے بارہویں امام، دل مطمئن ہے اس لیے اے بارہویں امام، لگتا ہے بحر دیدنی اب یہ ہی سال ہے، لگتا ہے بحر دیدنی اب یہ ہی سال ہے۔ اور عشق ابو ترام میں جائز ہے بے خودی، عشق ابو ترام میں جائز ہے بے خودی، عشق ابو تراب کا نشہ حلال ہے، عشق ابو تراب کا نشہ حلال ہے۔ اور شعر سنیے کہ روزے ازل کے نور سے نسبت مآب ہیں، روزے ازل کے نور سے، روزے ازل کے نور سے غیبت مآب ہیں، روزے ازل کے نور سے غیبت مآب ہیں۔ اخلاق ہے نبی کا علی کا جلال ہے، اخلاق ہے نبی کا علی کا مقتا پیش کرنا ہے، لشکر میں آپ کے صدا شامل حسن رہے، لشکر میں آپ کے صدا شامل حسن رہے، مانگی دعا یہ جب بھی ہوا دل نہال ہے، مانگی دعا یہ جب بھی ہوا دل نہال ہے، غیبت نشی کو اس لیے حاصل کمال ہے، یہ اس کا شاہکار ہے جو لا زوال ہے۔ نعرہ صلوات۔